बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हमारे पास बहुत सारी अपडेट्स हैं और सारी ही इंतहाई अहम हैं। अमेरिका के तालिबान पर फ़िज़ाई हमले के बाद अमेरिका और तालिबान का दोहा पीस एग्रीमेंट यानी अमन मुआहिदा ख़त्म हो चुका है और तालिबान अब इस मुआहिदे से आज़ाद हैं और वो जो चाहें अब कर सकते हैं। और उन्होंने अमेरिकी हमले के चंद घंटों के बाद ही अपना पहला बदला भी ले लिया है। फिर आपको बताएंगे कि रूस ने भी बहुत बड़ी गेम खेली है अमेरिका के साथ। कल तक भारत बड़ी खुशियां मना रहा था क्योंकि उसे इस गेम की समझ नहीं आई थी। वो समझ रहा था कि रूस अमेरिका का साथ दे रहा है। फिर आपको बताएंगे कि तालिबान ने भी एक बहुत बड़ा पत्ता खेला है। ऐसा पत्ता खेला है कि अब तालिबान और अमेरिका एक हो सकते हैं और अशरफ गनी इस गेम से पूरी तरह से बाहर हो सकता है। और अगर ऐसा ना भी हुआ तो अब अमेरिका तालिबान को ब्लेम नहीं कर सकेगा। फिर आपको बताएंगे कि इस खित्ते में भी बहुत बड़ी गेम हो रही है। दो तरफ अखाड़े सजे हुए हैं। एक तरफ भारत में अखाड़ा सजा हुआ है, अब्दुल्ला वहाँ मौजूद है। भारत से कह रहा है कि आप अपनी फ़ौजें अफ़गानिस्तान भेज दें। अफ़गानिस्तान के आर्मी चीफ और अमेरिका के सेक्रेटरी स्टेट एंथनी ब्लिंकन भी भारत का दौरा कर रहे हैं और यहाँ से शाह महमूद कुरैशी और DGISI जनरल फैज़ हमीद भी चीन का दौरा कर रहे हैं। और कुछ राज की बातें हैं जो हम आपको वीडियो के आखिर में बताएंगे। और चीनी सदर भी भारत के बॉर्डर पर क्यों गए हैं ये भी आपको आज की वीडियो में बताएंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। 2019 में जब अमेरिका का और तालिबान का दोहा में मुआहिदा हुआ था, उसमें अमेरिका को एक बहुत बड़ा बेनिफिट मिला था कि उसकी फ़ौजों को यहाँ से इनखला के लिए सेफ एग्जिट मिलेगा। और तालिबान को अमेरिका से एक ही ख़तरा था, वो था अमेरिका के फ़िज़ाई हमले। क्योंकि तालिबान के पास एयरफोर्स तो थी ही नहीं कि वो अमेरिकी एयरफोर्स का मुकाबला कर सकते। तो दोनों में ये तय हुआ, तालिबान ने कहा कि हम आपको सेफ एग्जिट देंगे और अमेरिका ने कहा कि हम आप पर फ़िज़ाई हमले नहीं करेंगे। इसके अलावा तालिबान ने यह भी एश्योरेंस दी थी कि अफ़गान सरजमीन को किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने नहीं देंगे। अब जब अमेरिका ने यह मुआहिदा तोड़ लिया है तो अफ़गान तालिबान इस गारंटी से भी आज़ाद हो चुके हैं और अब वो जो चाहे कर सकते हैं। और अमेरिका भी यही चाहता है कि वो कुछ करें और पूरी दुनिया उन पर थू थू करे। अगर वो कुछ करेंगे नहीं तो अमेरिका उन्हें एक्यूज़ कैसे करेगा? इस्लाम और दहशतगर्दी इनको कैसे जोड़ेगा? तो आज अमेरिका ने तालिबान पर एयर स्ट्राइक्स करके ये मुआहिदा पूरी तरह से तोड़ दिया है। और तालिबान ने यह मुआहिदा किया ही इसलिए था क्योंकि तालिबान के पास एयर फोर्स नहीं थी। और ये बात भी तारीख याद रखेगी कि एक इस्लामिक ग्रुप हुआ करता था जिसके पास अपनी एयर फोर्स भी नहीं थी, उसके पास नेवी भी नहीं थी और उसने दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर को शिकस्त दी थी। अमेरिका ने हमेशा मुसलमानों को मारा और जब उन्होंने जवाब दिया तो उनके साथ दहशतगर्दी का लेबल लगा दिया गया। आज फिर अमेरिका ने अफ़गान तालिबान पर 4 हमले किए हैं। कल हमें इत्तला मिली थी कि काबुल एयरपोर्ट पर अमेरिकी जंगी तैयारे आए हैं, लेकिन ख़बर की कंफर्मेशन नहीं थी तो हमने आपको बताया नहीं। तो बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं कि ये हमले काबुल से ही किए गए हैं। लेकिन जॉन कैरबी जो उनका प्रेस सेक्रेटरी है, उसने कहा है कि नहीं, ये हमले हमने अफ़गानिस्तान से बाहर से किए हैं। और इंटरनेशनल मीडिया ये बता रहा है कि ये हमले मशरिक़ वस्ता से हुए हैं और मोस्ट प्रॉबेबली गल्फ़ ऑफ ओमान से हुए हैं। लेकिन ये झूठ भी हो सकता है ताकि अफ़गान तालिबान अपने हमसायों पर शक करें जो हमसाए अमेरिका को अड्डे नहीं दे रहे और इनकी आपस में फूट पड़े और तालिबान कमज़ोर हों। क्योंकि पाकिस्तान पर शक किया जा सकता है क्योंकि 2005 के मुआहिदे के मुताबिक पाकिस्तान अमेरिका को ज़मीनी और फ़ज़ाई रास्ता देने का पाबंद है और ये मुआहिदा अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। अभी ये मुआहिदा कैंसिलेशन प्रोसेस में है। इमरान खान की पूरी कोशिश है कि यह मुआहिदा ख़त्म हो, नहीं तो अमेरिका कभी भी पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल कर सकता है। दूसरा शक ताजिकिस्तान पर जा सकता है। ताजिकिस्तान में रूस ने बड़ी ज़बरदस्त गेम खेली है अमेरिका के साथ। याद रखें, रूस अभी खुलकर अमेरिका के सामने नहीं आ रहा, कोई भी नहीं आ रहा। सिर्फ एक ही मर्द का बच्चा है जिसका नाम है इमरान खान, जो एक कमज़ोर मईशत का सरबराह होने के बावजूद बहादुरी से काम ले रहा है और खुलकर अमेरिका के सामने खड़ा है। रूस जो कुछ भी कर रहा है बैक फुट पर कर रहा है। रूस ने ताजिकिस्तान के साथ अफगानिस्तान के बॉर्डर पर तारीखी मशकें शुरू कर दी। दूसरी तरफ तालिबान ताजिक बॉर्डर का ऑलमोस्ट सारा इलाका कब्जा कर चुके हैं। अब रूस अपनी बेसिस से सारा असलहा भी बॉर्डर पर ले आया है और शो ये करवा रहा है कि हम ताजिकिस्तान को प्रोटेक्ट कर रहे हैं अफगान तालिबान से।
لیکن اصل میں روس کو خدشہ یہ تھا کہ امریکہ جو تاجکستان کو ڈرا رہا ہے کہ طالبان گھس جائیں گے تاجکستان میں اور مجھے اڈے دے دو تاکہ میں تمہیں پروٹیکٹ کر سکوں، تو روس کو ایک تو یہ ڈر تھا کہ کہیں تاجکستان اڈے دے نہ دے، اور نہ بھی دے تو امریکہ بھارت کی فارخور ایئر بیس یوز کر سکتا ہے جو تاجکستان میں موجود ہے، اور یہ بھارت کی پہلی ایئر بیس ہے جو بھارت میں نہیں کسی دوسرے ملک میں ہے۔ تو روس اب بارڈر پر آ کر بیٹھ گیا ہے اور تاجکستان سے کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں بارڈر سیکیور بھی کر کے دیتا ہوں۔ تو اب ایک طرف روس بیٹھا ہوا ہے، دوسری طرف طالبان کا قبضہ ہے، تو اب امریکہ کے لیے یہاں آنا مشکل ہو گیا ہے، بلکہ جواز ہی نہیں بنتا کہ اب امریکہ آئے تاجکستان میں، کیونکہ روس بارڈر کو پروٹیکٹ کر رہا ہے، تو امریکہ کے آنے کی کیا ضرورت؟ تو یہ روس نے بڑا زبردست کھیل کھیلا ہے۔ بھارتی میڈیا تو بڑی خوشیاں مناتا رہا کہ روس طالبان سے لڑنے کے لیے بارڈر پر آ گیا ہے، لیکن انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ پاکستان، چین اور روس کی سوچ وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں امریکہ اور بھارت کی سوچ ختم ہوتی ہے۔ تو واپس آتے ہیں امریکہ کی طالبان پر سٹرائکس والی خبر پر۔ تو یہ 4 حملے امریکہ نے طالبان کے اسلحے پر کیے، اور اس میں زیادہ اسلحہ وہ تھا جو طالبان نے افغان فورسز سے چھینا تھا، جو امریکہ کا ہی اسلحہ تھا۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ یہ حملے ہم نے افغان حکومت کی ریکویسٹ پر کیے ہیں۔ افغان فورسز نے بتایا کہ اگر آپ نے یہ حملے نہ کیے تو بس سمجھیں کہ کابل ہمارے ہاتھ سے گیا، اور امریکہ کسی بھی صورت کابل پر کنٹرول رکھنا چاہتا ہے، اسے ریجن میں ٹھکانا چاہیے، یا تو پاکستان اسے اڈے دیتا، یا تاجکستان دیتا، یا پھر کابل اس کے پاس رہے۔ طالبان نے اس حملے کے چند ہی گھنٹوں میں اپنا بدلہ لے لیا۔ طالبان نے ایسے 100 جاسوس جو اشرف غنی حکومت کے لیے کام کرتے ہیں ان کو اپنے عدل و انصاف کے نظام کے تحت لٹکا دیا ہے۔ طالبان نے کہا کہ ہم معصوموں کو کچھ نہیں کہہ رہے، معصوموں کو افغان فورسز مار رہی ہے، غنی حکومت مار رہی ہے۔ یہ 100 لوگ وہ تھے جو غنی حکومت کے لیے جاسوسی کر رہے تھے، اور یہ طالبان کی خبریں وہاں پہنچاتے تھے، اور ان میں زیادہ تر لوگ قندھار کے تھے، اور قندھار کے علاقے کو لے کر طالبان بہت زیادہ سینسیٹیو ہیں۔ افغانستان کے نائب صدر امراللہ صالح نے پھر ایک بار پاکستان کے لیے بکواس کی ہے۔ پہلے تو اس نے کہا کہ 100 لوگوں کو ایک ساتھ مارنا، اور وہ بھی سر عام مارنا، ظلم اور بربریت ہے۔ یہ 100 لوگ سوشل میڈیا انفلوئنسرز تھے، یہ وہ لوگ تھے جو ڈیورنڈ لائن کو نہیں مانتے، یعنی یہ پاکستان کی ایجنسیوں کی نظر میں تھے، تو طالبان نے پاکستان کے کہنے پر ان کو مارا۔ اور دوسرا، یہ افغان عوام کو یہ تاثر بھی دینا چاہتے ہیں کہ طالبان سچے افغانی نہیں ہیں، اور جو سچا افغانی ہوتا ہے وہ ڈیورنڈ لائن کو نہیں مانتا، یعنی پاک افغان بارڈر کو نہیں مانتا، وہ یہ مانتا ہے کہ اٹک تک کا علاقہ افغانستان کا ہے، لہٰذا وہ بھارت کا دشمن نہیں، وہ پاکستان کا دشمن ہے جو سچا افغانی ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ طالبان نے کیا پتہ کھیلا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ اشرف غنی نفرت سے بھری اور غصے سے بھری تقریریں کرتا ہے، لیکن اسے کوئی کچھ نہیں کہتا، اور ساری دنیا طالبان پر الزامات لگاتی ہے کہ یہ امن نہیں چاہتے، یہ لڑنا چاہتے ہیں۔ حالانکہ سہیل شاہین نے کہا کہ ہم تو کہتے تھے مذاکرات کرو، تب یہ نہیں کرتے تھے، اور عمران خان والی بات کہ تب آپ نے مذاکرات کیوں نہیں کیے، اب تو طالبان فتوحات کر رہے ہیں، اب وہ ہماری بات کیوں مانیں گے؟ تو اس سب کے باوجود طالبان پر ہی الزام لگتا ہے کہ یہ لڑنا چاہتے ہیں۔ طالبان نے کہا کہ ہم جو بھی کر رہے ہیں افغانستان میں امن کے لیے کر رہے ہیں، افغانستان کا امن امریکہ نے خراب کیا ہے اور غنی حکومت نے خراب کیا ہے، اور یہ بالکل صحیح بات ہے۔ تو طالبان نے پتہ یہ کھیلا کہ انہوں نے کہا کہ ہم کابل میں ایک نیگوشیٹڈ سیٹ اپ بنا سکتے ہیں، یعنی عبوری حکومت بنا سکتے ہیں، بیٹھ کر بارگین کر سکتے ہیں، جنگ بندی کر سکتے ہیں، لیکن اشرف غنی کو اس سیٹ اپ سے نکالیں۔ اشرف غنی کو ہم کسی بھی صورت قبول نہیں کریں گے۔ اس وقت 86% افغانستان پر طالبان کا قبضہ ہے، اور پھر بھی وہ اتنی بڑی آفر دے رہے ہیں۔ اب دنیا دیکھے گی کہ طالبان نے تو آفر دی تھی، امریکہ نے نہیں مانا تھا، اور طالبان کا یہ طریقہ کار ہے۔ سوویت یونین کے جانے کے بعد بھی انہوں نے نجیب اللہ کو لٹکایا تھا، باقی سب کو معاف کر دیا تھا، اب بھی وہ سب کو معاف کر دیں گے، لیکن اشرف غنی کو اور امراللہ صالح کو نہیں چھوڑیں گے۔ اب آپ کو بتا دیں کہ افغان آرمی چیف اور عبداللہ جو بھارت کا دورہ کر رہے ہیں، اور دوسری طرف امریکہ کے سیکرٹری اسٹیٹ اینتھنی بلنکن بھی بھارت کا دورہ کر رہا ہے، تو یہاں سے پاکستان کے DGISI جنرل فیض حمید اور شاہ محمود قریشی بھی چین کا دورہ کر رہے ہیں۔ بظاہر تو وہ داسو بس حادثے والے معاملے پر ڈسکس کرنے جا رہے ہیں، اس میں بھی DGISI کے پاس کچھ ایسی چیزیں ہیں جو انہوں نے چین کو بتانی ہیں، اور اس کے بعد بھارت کی خیر نہیں ہے۔
اس کے علاوہ DGISI نے چین کو یہ بھی بتانا ہے کہ بھارت میں افغان آرمی چیف اور اینتھنی بلنکن کرنے کیا آ رہے ہیں، اور دوسری طرف چینی صدر شی جن پنگ، ایک طرف تو چین میں بارشوں سے تباہی مچی ہوئی ہے اور چین کے صدر شی جن پنگ تبت پہنچے ہوئے ہیں۔ ایسے حالات میں بارڈر پر جانا یہ بھارت کے لیے بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہے، یعنی اتنا ضروری تھا وہاں جانا۔ چین کچھ بہت بڑا کرنے والا ہے بھارت کے ساتھ لداخ اور اروناچل پردیش والی سائڈ سے، اور چینی صدر نے ان تمام پروجیکٹس کا افتتاح کیا ہے جو ان علاقوں میں بنائے گئے جو علاقہ چین نے بھارت سے چھینا ہے، یعنی ڈس انگیجمنٹ کو تو بھول ہی جائیں، اب آگے کی سوچیں۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔